وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وعاشروهن بالمعروف، صدق الله العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ہر قسم کی تمام تعریفیں اللہ رب العزت کے لیے سزاوار ہیں، جو تمام جہانوں کا پالنہار ہے۔ وہ اللہ جو باعزت و باجلال ہے، با عظمت و با رونق با جمال ہے، با ہیبت و سلطنت با کمال ہے، جو ازلی قدیم لا زوال ہے، جو ابدی باقی بلا انتقال ہے۔ لاکھوں درود و سلام میرے اور آپ کے آقا تاجدار مدینہ احمد مجتبی، ساقی کوثر، شافی محشر، شفیع المذنبین، رحمت للعالمین، طہٰ و یاسین، انیس الغریبین، سراج و منیر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ بزرگان محترم اور معزز علماء کرام، اللہ تبارک و تعالی کی بہت بڑی مہربانی، بہت بڑا فضل اور اس کا کرم ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے آج کے اس مجلس میں قرآن مجید کے خلاصے پر عمل کی توفیق عطا فرمائی ہے۔ حضرت امام احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ بہت بڑے محدث گزرے ہیں۔ حضرت کہتے ہیں کہ میں اگر ٹرین پر اور اس کے سٹیئرز پر، اس کی سیڑھیوں پر اپنا ایک پیر رکھ چکا ہوں اور دوسرا پیر رکھنا باقی ہے، اور ایسے وقت میں کوئی بندہ دوڑتے ہوئے آئے اور مجھ سے پوچھے کہ پورے قرآن کا خلاصہ بتا دو، تو میں اپنا دوسرا پیر پائدان پر رکھنے سے پہلے، ٹرین کے اندر رکھنے سے پہلے، پورے قرآن کے خلاصے کو بیان کر سکتا ہوں۔ کتنا آسان ہے پورے قرآن کا خلاصہ، کتنا بالکل سہل فرمایا۔ امام احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ قرآن مجید کا خلاصہ بس تین چیزیں ہیں۔ جتنے احباب کی وہاں ضرورت ہے وہ رہیں، بقیہ احباب یہاں آ جائیں، متوجہ ہو جائیں۔ امام احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ پورے قرآن کا خلاصہ تین چیزیں ہیں: رب کو عبادت سے، اور نبی علیہ السلام کو اطاعت سے، اور مخلوق خدا کو خدمت سے راضی کر لو۔ پورے قرآن کا خلاصہ ہے اللہ کو عبادت کے ذریعے سے راضی کر لو، اور پیارے نبی علیہ السلام کو اطاعت سے، سنتوں سے راضی کر لو، فرض کی ادائیگی سے اللہ کو راضی کر لو، سنتوں کے اہتمام سے نبی علیہ السلام کو راضی کر لو، اور مخلوق خدا کی خدمت کر کر ان کو راضی کر لو، بس سارا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اب الحمدللہ نکاح کرنا یہ اللہ کا حکم ہے، اور نکاح کا طریقہ نبی علیہ السلام کا طریقہ ہے، اور اس میں مخلوق اور اہلیہ اور ایک خاندان ملتا ہے اور اس کی خدمت کا موقع ملتا ہے۔ تو دراصل نکاح کے اندر اللہ رب العزت نے پورے قرآن مجید پر عمل کرنے کا موقع رکھا ہے۔ اور حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا راوی ہیں، فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: جو بندہ نکاح کرتا ہے اور اس کا ارادہ صرف اللہ کو راضی کرنے کا ہو، صرف اللہ کو راضی کرنے کا، گناہوں سے بچنے کے لیے بندہ نکاح کرتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: اس کے بعد جو اولاد ہوتی ہیں، اس کی ہر سانس پر والدین کو ایک ایک نیکی ملتی ہے۔
والدین کو ایک ایک نیکی اولاد کی ہر ہر سانس پر ملتی ہے. سوچ کر دیکھئے کہ یہ نکاح کتنی عظیم نعمت ہے, اور یہ نعمت اللہ رب العزت نے جنت سے شروع فرمائی ہے. نکاح جنت میں حضرت آدم علیہ السلام کا ہوا, یہ عبادت جنت سے شروع ہوئی ہے, اور جنت میں جانے تک یہ عبادت ضرور باقی رہے گی. جنت میں بھی نکاح ہوگا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور دیگر انبیاء علیہ الصلات و تسلیم کا نکاح اللہ خود فرمائیں گے. اللہ اکبر اللہ اکبر. اب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ امی جان عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں حاضر ہوتی ہیں اور عرض کرتی ہیں, امی جان آپ سے ایک سوال عرض ہے, آپ بتائیے نا کہ مقام کس کا بڑا ہوا ہے, آپ کا مقام بڑا ہے یا میرا مقام بڑا ہے؟ اس لیے کہ میری نظر میں جب کرتی ہوں, ایک طرف میں نبیوں کے نبی محمد عربی کی بیٹی ہوں اور ولیوں کے ولی حضرت علی کی بیوی ہوں اور جنت کے نوجوانوں کے سردار حسنین کی ماں ہوں, جو بھی رشتہ میں دیکھتی ہوں, چاہے باپ کا ہو, چاہے اولاد کا ہو, چاہے شوہر کا ہو, سب کی طرف سے مجھے اللہ کے نبی نے بشارتیں عطا فرمائی ہیں, آپ بتائیے نا کہ مقام کس کا زیادہ ہے, مقام کس کا زیادہ ہے؟ بڑے جو ہوتے ہیں رشتہ داری میں, جو بڑے ہوتے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ فوراً فیصلے نہ کریں, فوراً فیصلے نہ کریں. اب میاں بیوی میں رشتہ کس کا زیادہ بڑا ہے, میاں کا یا بیوی کا؟ کس کا ہے؟ میاں کا ہے. تو میاں رشتے میں بڑا ہوا ہے, اب رشتے میں جو بڑے ہوتے ہیں وہ فوراً فیصلے نہیں لیا کرتے, انہیں فوراً فیصلہ نہیں لینا چاہیے. دیکھیے ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے, کبھی بھی خوشی میں وعدے نہیں کرنا اور غصے میں فیصلے نہیں کرنا. فیصلہ فوراً ہونے والی چیز نہیں ہے, تو صبر کے ساتھ کام لینا ہے. بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے, ایک مرد دو ٹکڑے, کیا اس کی فیصلہ کرو گی, کیا اس کی فیصلہ کرو گی؟ نہیں, فیصلہ غصے میں کبھی فیصلہ نہ کرنا اور خوشیوں میں کبھی وعدے نہ کرنا, دونوں پشتانے کی چیز ہوتی ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام کی وہ پیاری بیوی, چہیتی بیوی, لاڈلی بیوی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے دیکھا کہ بیٹی نے سوال پیش کیا ہے, تو ان سے پوچھا کہ بیٹی آپ ہی بتاؤ کہ مقام کس کا زیادہ ہے, بیٹی آپ ہی بات بتاؤ کہ مقام کس کا زیادہ ہے. حضرت فاطمہ نے کہا, دیکھیے امی جان, آپ نے دیکھا ہے میں نبیوں کے نبی محمد عربی کی بیٹی ہوں, ولیوں کے ولی حضرت علی کی بیوی ہوں, اور جنت کے نوجوانوں کی سردار حسنین کی ماں ہوں. اب آپ فیصلہ کیجئے کہ مقام کس کا زیادہ ہے. امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا, بہت اچھا بیٹا, بہت اچھا, مقام آپ کا بڑا ہوا ہے, مقام آپ کا بڑا ہوا ہے. لیکن ایک حدیث میں آپ کے سامنے سناتی ہوں بیٹا, اس حدیث کو سننے کے بعد آپ فیصلہ کرنا کہ مقام کس کا بڑا ہوا ہے. جی امی جان بتائیے نا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حدیث بیان فرمائی کہ جنتی جب جنت میں جائیں گے اللہ رب العزت میاں بیوی کو دونوں کو جنت میں ایک ساتھ داخل فرمائیں گے, اور جب جنت میں جانے کا موقع آئے گا, فاطمہ تمہارے جب جنت میں جانے کا موقع آئے گا, اس وقت تمہارے ہاتھ میں علی کا ہاتھ ہوگا, اور جب میرے جنت میں جانے کا موقع آئے گا نبیوں کے نبی وہ صبح ربی کی سحر کا اجالا, جس کو بہاروں نے صدیوں میں پالا, وہ جس نے اندھیروں سے ہم کو نکالا, وہ برکت کا پرتو رحمت کا جھالا, وہ آدم تا عیسیٰ سبھی کا حوالہ, پلک چاند سورج ستارے گواہ ہیں, زمین کے ہنسی سب نظارے گواہ ہیں, وہ آیا ہے جس نے جہاں کو سنبھالا, اس ان کی نزاکت
امنگوں کی مالا وہ ہر نوری و بشری سے بہتر و بالا وہ ہر معجزے میں نبیوں سے اعلی وہ آدم نے اپنی نگاہوں میں دیکھا وہ تخلیق قدرت کی باہوں میں دیکھا عفت میں اول عزت میں اول رفعت میں اول چاہت میں اول عیسیٰ سے پہلے موسیٰ سے پہلے یوشع سے پہلے وہ توحید رب کی سنانے ہی آیا وہ امت کو سینے لگانے ہی آیا جمال معلا کمال تعالی نگاہوں کی جنت نبوت کا تالا اللہ کے نبی محمد عربی کا ہاتھ میرے ہاتھ میں ہوگا اب جب میرے جنت میں جانے کا موقع ہوگا نبی کا ہاتھ میرے ہاتھ میں ہوگا تمہارے جب جنت میں جانے کا موقع ہوگا علی کا ہاتھ تمہارے ہاتھ میں ہوگا اب فاطمہ بتاؤ کہ مقام کس کا زیادہ ہے مقام کس کا زیادہ ہے حضرت فاطمہ نے کہا امی جان آپ ہی کا مقام بڑا ہوا ہے اس لیے کہ یہ نکاح وہ رشتہ ہے جو جنت تک لے جائے گا اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کو آدھا دین قرار دیا نکاح کو آدھا دین قرار دیا کیوں اس لیے کہ نماز روزہ زکوٰۃ حج صدقہ خیرات ذکر تلاوت سنت یہ ساری چیزیں ملا کر آدھا دین اور نکاح آدھا دین کیوں اس لیے کہ نماز بندہ نماز کی عبادت میں داخل ہوتا ہے 10 منٹ آرام سے رہے گا 10 منٹ اس عبادت میں رہے گا یا 15 منٹ رہے گا 24 گھنٹے میں 1.5 گھنٹے کی عبادت بندہ کرتا ہے نماز عبادت ہے لیکن 1.5 گھنٹے کی عبادت ہے روزہ عبادت ہے لیکن 12-13 گھنٹے کا روزہ ہوتا ہے اس کی عبادت ہوتی ہے حج عبادت ہے 5 دن کے حج ہوتے ہیں اور اسی طریقے سے دوسری جو عبادتیں ہیں وہ ٹائم لیمٹ کے ساتھ ہیں 5 منٹ 10 منٹ آدھا گھنٹہ 5 دن ہر عبادت کو ایک وقت کے ساتھ متعین کیا گیا لیکن نکاح بھی عبادت ہے جب بندہ نکاح میں داخل ہو جاتا ہے اس وقت سے فرشتہ نیکیاں لکھنا شروع کر دیتا ہے اور یہ نکاح جنت تک باقی رہتا ہے 24 گھنٹے بندہ نکاح کی عبادت میں رہتا ہے چاہے گھر میں ہو تب بھی نکاح میں ہے چاہے سفر میں ہو تب بھی نکاح میں ہے چاہے حضر میں ہو تب بھی نکاح میں ہے چاہے خوشی میں ہو تب بھی نکاح میں ہے چاہے غم میں ہو تب بھی نکاح میں ہے 24 گھنٹے بندے کو نکاح پر عمل کرنے کا نکاح کی سنت کو عمل زندہ کرنے کا ثواب ملتا رہتا ہے اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کو یہ فضیلت عطا فرمائی نکاح کو آدھا دین قرار دیا اب الحمدللہ نکاح کے رشتے میں جب بندہ داخل ہو جاتا ہے اللہ کے نبی علیہ السلام پر جو قرآن نازل ہوا اس قرآن میں علماء جانتے ہیں آپ علماء سے پوچھ کر دیکھیے اللہ اکبر اللہ اکبر ہن لباس لکم وانتم لباس لہن اللہ نے میاں بیوی کو جس لفظ سے تعبیر کیا ہے وہ لفظ لباس ہے وہ تمہارا لباس ہے اور تم ان کے لباس ہو کیا مطلب لباس کیوں کہا گیا لباس کیوں کہا گیا اس لیے کہ آدمی کا سب سے قریب ترین چیز جو اس کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے وہ لباس ہوتا ہے آدمی جب لباس ہوتا ہے تو آدمی کے اندر سے وہ بے شرمی دور ہو جاتی ہے بے حیائی دور ہو جاتی ہے آدمی کمفرٹ فیل کرتا ہے جب لباس پہن لیتا ہے آدمی اگر بنیان میں ہو تو باہر آنے سے شرماتا ہے باہر آنے سے کتراتا ہے لیکن جب وہ لباس پہن لیتا ہے جبہ تیار کر لیتا ہے پہن لیتا ہے اب وہ کمفرٹ فیل کرتا ہے کہ کسی کے عام سامنے اسے شرم نہیں آتی اس لیے کہ اس نے لباس پہن لیا ہے اور لباس سب سے زیادہ قریب ہے اللہ کے نبی نے فرمایا قرآن مجید کی تفسیر میں فرمایا گیا کہ میاں بیوی کو سب سے زیادہ قریب ہونا چاہیے
میاں بیوی ایک دوسرے کے زیادہ قریب ہو، یعنی اور اسی طریقے سے لباس جو آدمی پہنتا ہے، لباس پہننے کے بعد اس کے جسم کے اندر جتنے عیب تھے، پھوڑے پھنسی تھے پر اور عیب جو بھی جسم میں تھے سارے چھپ جاتے ہیں۔ میاں کو چاہیے کہ وہ بیوی کا لباس بنے، ایسا نہیں کہ بیوی کے اندر کوئی غلطی دیکھی تو سب کے سامنے آ کر بیان کر دی اس نے ایسا کیا اس نے ایسا کیا، اور بیوی سے کہا گیا شوہر کے اندر کوئی عیب دیکھے تمہیں چاہے تم لباس ہو اس کے عیب کو چھپانا سیکھو، اس کے عیب کو چھپانا سیکھو۔ اور لباس کے لفظ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، لباس کا مطلب یہ ہے سب سے زیادہ آدمی اپنے لباس کی حفاظت کرتا ہے، کہیں پر کیچڑ لگا ہوا ہو اور کیچڑ ہے اس وقت آدمی اپنے دامن کو سنبھال لیتا ہے، پیر گندے ہو جائے تو ہو جائے ایڈجسٹ کر لیتا ہے، لیکن پوری کوشش کرتا ہے کہ میرا لباس صحیح ہو، میرا لباس پر کوئی عیب نہ آئے، میرے لباس پر کیچڑ نہ اڑے۔ اسی طریقے سے شوہر کی ذمہ داری ہے کہ بیوی پر کوئی کیچڑ نہ اڑے، بیوی کی ذمہ داری ہے کہ شوہر پر کوئی کیچڑ نہ اچھالے۔ اور آدمی جتنا بھی غصے میں ہو اپنے لباس کو پھاڑتا نہیں ہے، اپنے لباس کو پھاڑتا نہیں ہے بلکہ وہ اپنے لباس کی حفاظت کرتا ہے کتنے میں بھی غصے میں ہو، لیکن بیوی کا جو بیوی کو لباس بنایا گیا اسے پھاڑنا نہیں ہے، اسے کاٹنا نہیں ہے، اسے پریشان نہ کریں، بلکہ ہر مسئلے کو آسانی کے ساتھ سہولت کے ساتھ نبی علیہ السلام کی جو سنت ہے اس سنت پر عمل کرتے ہوئے اس رشتے کو جب بندہ نبھاتا ہے، اللہ رب العزت آپ نے اگر اللہ کا نام نکاح میں شامل نہ ہوتا، اللہ کا نام اگر نکاح میں شامل نہ ہوتا یعنی قبولیت کے لیے بیوی کو اپنے نکاح میں لینے کے لیے اللہ نے اپنا نام شامل کیا، تب جا کر یہ حرام چیز آپ کے لیے حلال ہو رہی ہے۔ اس کے بدلے میں اگر چاند سورج ستارے سیارے توڑ کر لا کر اس کو اوڑھنی میں آدمی لگا دے اور بیوی کو پیش کرے تب بھی وہ چیز تمہارے لیے حلال نہ ہوتی۔ یہ اللہ کا نام ہے، اللہ کے نام کی برکت سے اللہ رب العزت نے ایک وہ چیز جس کو دیکھنا اب تک گناہ تھا اب اس کو دیکھنا عبادت بن جاتا ہے، اب اس کو دیکھنا عبادت بن جاتا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جب شوہر بیوی کو دیکھ کر مسکراتا ہے، بیوی شوہر کو دیکھ کر مسکراتی ہے، ان دونوں کو دیکھ کر خدا مسکراتا ہے، ان دونوں کو دیکھ کر خدا مسکراتا ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اور جب شوہر اپنی بیوی سے مصافحہ کرتا ہے، اپنی بیوی سے مصافحہ کرتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا ان دونوں کے گناہ ایسے جھڑتے ہیں جیسے، آپ کو سمجھانے کے لیے میں کہوں نل کھولے تو جیسے پانی گرتا ہے، ایسے ہی فرمایا گناہ ایسے جھڑ جاتے ہیں جب میاں بیوی مصافحہ کرتے ہیں۔ ہم مصافحہ کرتے ہیں، ہم اپنی بیوی سے مصافحہ کرتے ہیں، مصافحہ کا سوال ہی نہیں۔ مصافحہ اپنی بیوی سے کرنا بھی عبادت ہے، ہمیں بس عید کو ملے تو ملے، وہ بھی بقرعید کو، وہ بھی نہیں، جو یہ ایج کم ہے لو جی چاقو لے لگاؤ جاؤ جی عید ملنا ہے تو بھی۔ مصافحہ محبتیں بڑھاتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں کا اتنا خیال کرتے تھے، اتنا خیال کرتے تھے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ ایک مرتبہ امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، مشکات شریف کی روایت ہے، امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے رمضان کے دن گزر رہے تھے، آخری 19واں روزہ غالباً تھا، ایسے وقت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے گزارش کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دفتر آ گیا، آ رہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری گزارش ہے آپ جو مسجد نبوی میں اعتکاف فرماتے ہیں
آپ جو مسجد نبوی میں اعتکاف فرماتے ہیں اس اعتکاف میں کیا مجھے بھی اجازت مل سکتی ہے؟ میں بھی اعتکاف میں بیٹھنا چاہتی ہوں، میں بھی اعتکاف میں بیٹھنا چاہتی ہوں، کیا مجھے اجازت مل سکتی ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غور فرمایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غور فرماتے ہیں کہ کیا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے لیے گنجائش ہے؟ نیکسٹ نکاح میں کمپلیٹ کر لیں گے کیا واقعہ؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ کیا میں اعتکاف میں بیٹھ سکتی ہوں؟ اللہ کے نبی نے غور کیا کہ امی عائشہ کے لیے کیا گنجائش ہے؟ اللہ کے نبی نے دیکھا امی عائشہ کا جو کمرہ تھا وہ مسجد نبوی کے اندر کھلتا تھا، جو دروازہ تھا وہ مسجد نبوی کے اندر کھلتا تھا، عائشہ کے لیے یہاں پر گنجائش تھی رضی اللہ تعالی عنہا۔ اللہ کے نبی نے کہا، ہاں تمہارے لیے گنجائش ہے، جب نماز کا وقت ہوگا تم اندر چلی جانا اور نماز کے علاوہ وقت میں اعتکاف کر لینا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے لیے اعتکاف میں بیٹھنے کی اجازت دے دی۔ اب دوسرے دن کسی کام سے اللہ کے نبی باہر تشریف لے گئے، اعتکاف سے پہلے، مغرب سے پہلے مسجد نبوی میں داخل ہوتے ہیں تو دیکھتے کیا ہیں، 9-10 ٹینٹ لگے ہوئے ہیں، اور اللہ کے نبی نے پوچھا کہ یہ کس کے اعتکاف کے حجرے بنے ہوئے ہیں، یہ کس کے ہیں؟ کہا اللہ کے نبی آپ کے دوسری بیگمات کے ہیں، آپ کے دوسری بیگمات کی ہیں، آپ نے امی عائشہ کو جو اجازت دی ہے تو دوسری بیگمات نے سمجھا ہے کہ آپ نے ان کو بھی اجازت دی ہے، جب عائشہ کو اجازت مل گئی تو ہمیں بھی اجازت مل گئی، اب دوسری بیگمات بھی آ کر وہاں اعتکاف کے لیے بیٹھ گئیں۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر پکڑ لیا کہ یہ تو عائشہ کے لیے گنجائش تھی اس لیے کہ مسجد نبوی کے اندر دروازہ کھلتا تھا، اب یہ بیگمات کے گھر دور دور ہیں، پردے کا مسئلہ ہوگا اور پریشانی ہوگی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سوچا اب میں کیا کروں، اب میں کیا کروں، اگر ان دوسری بیگمات کو اٹھنے کے لیے کہتا ہوں ان کا دل تو اٹھ جائے گا، اگر عائشہ سے کہتا ہوں عائشہ تم بھی اٹھ جاؤ تو عائشہ کا دل تو اٹھ جائے گا، اب کروں تو کیا کروں؟ دیکھیے نبی علیہ السلام نے اپنے بیویوں کے دل کو توڑنا کتنا ناگوار سمجھا۔ ہم آسانی سے توڑ دیتے ہیں، سب سے زیادہ بے قیمت چیز جو آج ہمارے پاس ہے وہ بیوی کا دل ہے، وہ بیوی کا دل ہے، کوئی پرواہ نہیں، کیا کر ڈالے تمہیں، کیا کر ڈالے تمہیں۔ اے جب سے لوگوں کی پریشانی، مرد حضرات کہتے ہیں کیا کر ڈالے، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ جس بیوی نے پورے زمانے کی انگلیاں اٹھنے سے تمہاری حفاظت کی ہے، پورا زمانہ تم پر انگلیاں اٹھا سکتا تھا، اگر وہ اولاد تمہارے لیے پیش نہ کرتی، اگر وہ اولاد کے لیے راضی نہ ہوتی، زمانہ تم پر انگلیاں اٹھاتا، اس نے موت کو دعوت دے کر تمہیں چاند جیسا بیٹا اور بیٹی پیش کی، اور ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ تم نے کیا کیا۔ حکما کہتے ہیں سب سے زیادہ تکلیف انسان کو اس وقت ہوتی ہے اگر اس کو زندہ جلا دیا جائے، سب سے زیادہ تکلیف ہوتی ہے، اس کے بعد اگر کوئی تکلیف ہے تو وہ بچے کی ولادت کا موقع ہوتا ہے، اس وقت جتنی تکلیف ماں کو ہوتی ہے جتنی تکلیف بیوی کو ہوتی ہے، اگر وہ تکلیف 100 مردوں میں تقسیم کر دی جائے 100 مرد مر جائیں گے، برداشت نہیں کر سکتے، اتنی تکلیف اٹھا کر بیوی ہمیں چاند جیسا بیٹا اور بیٹی پیش کریں اور ہم اس سے بار بار یہ پوچھتے رہیں کیا کیا ہے تم، کیا کیا ہے تم نے، 24 گھنٹے کی نوکرانی بن کر ہمارے لیے
گھر میں رہتی ہیں ہر کام ہمارا کرتی ہیں اور ہم یہی پوچھتے پوچھتے دنیا سے چلے جاتے ہیں تم نے کچھ نہیں کیا کچھ نہیں کیا اللہ کے نبی نے بیویوں کے دل کو سامنے رکھا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تاریخی فیصلہ لیا کتابوں میں لکھا گیا اور مشکات شریف کی روایت آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعتکاف کو کبھی ناغا نہیں کیا اعتکاف کبھی چھوڑا نہیں جامع سنت ہے لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امی عائشہ کے پاس آئے اور آ کر کہا عائشہ تمہارا نبی اس سال اعتکاف نہیں کر رہا ہے اللہ اکبر اللہ اب نبی نہ اعتکاف میں نہ بیٹھے تو عائشہ بیٹھ کر کیا کریں گی دوسری بیگمات بیٹھ کر کیا کریں گی ساری بیگمات اپنا بوریا بستر لے کر چلی گئیں امی عائشہ بھی کمرے میں آ گئیں اللہ کے نبی نے عبادت کو چھوڑ دیا لیکن بیوی کا دل نہیں توڑا لیکن بندوں کا دل نہیں توڑا بندیوں کا دل نہیں توڑا جہاں پر گنجائش ہو جہاں نفلی عبادتیں ہیں جہاں ضروری فرض کے علاوہ جو چیزیں ہیں بیوی کا دل خوش کرنے کے لیے اللہ کے نبی نے اعتکاف جیسی عظیم عبادت کو تھوڑے دیر کے لیے چھوڑ دیا ہاں آئندہ سال اللہ کے نبی نے اس کی قضا کی 20 دن کا اعتکاف فرمایا میرے دوستو یہ بات عورتوں تک نہیں جا رہی ہے اس لیے میں آپ کو کھل کر بات کر رہا ہوں دیکھیے بڑی نعمت ہے اللہ نے ہمیں گناہ سے بچنے کا ذریعہ ان کو بنایا ہے ان کی ناقدری نہ کریں اور اللہ نے قرآن مجید میں کہا ہے وعاشروہن بالمعروف اللہ ہم سے سفارش کرتے ذرا دیکھ کو چل جاؤ بھائی ذرا دیکھ کو چل جاؤ بھائی وہ مخلوق ذرا بہت نازک مخلوق ہے ذرا سنبھال لے کر چلے جاؤ ان کی سفارش کرنے والا کون ہے اللہ سفارش کر رہے کوئی منسٹر سفارش کرے ذرا بچہ بھی دیکھو یہ کر لو آدمی جو ہے اس کی رعایت کرتا اللہ فرما رہے وعاشروہن بالمعروف ذرا دیکھ کر سنبھال لو میری بندی ہے معصوم ہے نازک ہے اور اس کے اندر میں نے نازک پن رکھا ہے اللہ رب العزت ہم تمام کو عمل کی توفیق عطا فرمائے بقیہ باتیں انشاءاللہ